ग्लास्को जो है ये बेसिकली पेरिस में जो 2015 में हुई थी कॉप, ये उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट मीटिंग तस्वर की जाती है। जो पेरिस वाली कॉप थी उसमें थ्योरेटिकली तमाम चीज़ें जो हैं वो एग्री कर ली गई थी। वो उस पर पूरी दुनिया की लीडरशिप जो है वो वहाँ पे सर जोड़ के बैठी थी। और उन्होंने दो काम अपने ज़िम्मे लिए थे। एक तो ये कि जो प्लैनेट अर्थ है, जितनी तेज़ी के साथ वो उसका टेम्परेचर बढ़ रहा है, उसको किस तरीके से रोका जा सकता है। और दूसरा जो साजिद और हिना ने जिन चीज़ों की तरफ इशारा किया कि स्पेशली जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं जिनका कसूर नहीं है कार्बन एमिशन में इतना ज़्यादा, और वो सबसे ज़्यादा वो नुकसान में है, तो उनको किस तरीके से कंपनसेट किया जा सकता है। ये कुछ चीज़ें थी जिस पे कि पेरिस में बात हो गई, लेकिन ये अधूरी कामयाबी थी वहाँ पे, चूँकि उसके बाद जो असल चीज़ थी वो उसकी रूल बुक एक बनना थी कि जी जो कुछ दुनिया ने एग्री किया है अब उसकी जुज़ियात तय की जाएँ। तो वो जुज़ियात जो थी वो उसके बाद वाली 2-3 मीटिंग्स में तय नहीं हो पाईं। स्पेशली जब डोनाल्ड ट्रंप की क़यादत में अमेरिका ने विथड्रॉ कर लिया UNFCCC से, तो उसके बाद उसको सारे जो वर्क प्लान था उसको एक धचका लगा कि अगर अमेरिका उसको तस्लीम नहीं कर रहा तो फिर बाकी दुनिया उसको तस्लीम क्यों करेगी। तो एक लिम्बो की पोजीशन आ गई। प्रेसिडेंट बाइडन के आने के बाद और UNFCCC दोबारा ज्वाइन करने के बाद थोड़ी सी उम्मीद बंधी कि अब अमेरिका ऑन बोर्ड है और शायद अब चीज़ें जो हैं वो बेहतर हो रही होंगी। और उसी बेहतरी को सामने रखते हुए इस वक्त ग्लास्को में 31 अक्टूबर से लेके 12 नवंबर तक ये COP26 जो है वो चल रही होगी। यहाँ पे 3 बड़े धड़े होते हैं। जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, पाकिस्तान को शामिल करके हम लोग ये कह रहे होते हैं कि जी सारा कसूर जो है ये प्लैनेट के टेम्परेचर बढ़ने का, क्लाइमेट चेंज का, ये डेवलप्ड कंट्रीज़ की वजह से है, लिहाजा डेवलप्ड कंट्रीज़ जो हैं इनको हमें कंपनसेट करना चाहिए। डेवलप्ड कंट्रीज़ जो हैं वो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ जैसे चाइना है, ब्राज़ील है, इंडिया है, साउथ अफ्रीका है, उन पे वो सारा अपना ज़ोर लगा रहे होते हैं कि जी इमर्जिंग इकोनॉमीज़, और इमर्जिंग इकोनॉमीज़ वहाँ पे डेवलपिंग कंट्री का हिस्सा होते हैं। तो या वहाँ पे डेवलप्ड हैं या डेवलपिंग हैं, तो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ को तीसरा ब्लॉक नहीं है। तो जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं वो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ पे ज़ोर लगा रहे होते हैं कि जी अब आप चूँकि बड़े हो गए हैं, इस क्लब से निकल गए हैं, लिहाजा आप अपनी जो है कमिटमेंट्स भी दीजिए कि आप कितनी जल्दी अपना कार्बन एमिशन रिड्यूस करेंगे, और आप ये भी बताइए कि आप इसमें पैसे कितने कंट्रीब्यूट करेंगे। और इमर्जिंग इकोनॉमीज़ जो है उनका शोर ये होता है कि जनाब आपने तो तरक्की कर ली और आप उस जगह पहुंच गए जहाँ पे आज हैं आप, हम अभी वहाँ पे पहुँच रहे हैं, तो जब तक हम वहाँ पे नहीं पहुँचेंगे तब तक आप हमसे ये तवक्को ना करें कि हम अपने एमिशन कम कर देंगे। तो ये तकरीबन इसको मैं अगर पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की एनालॉजी में बयान करूँ तो ये ऐसे ही है जैसे हमारे यहाँ अपोजिशन जो है वो डिवाइडेड होती है। हुकूमत जो है उसके साथ वो एक आर्गूमेंट नहीं लेके आ सकती मुश्तरका। तो वहाँ पे हम डेवलपिंग कंट्रीज़ और इमर्जिंग इकोनॉमीज़ जो हैं वो डेवलप्ड कंट्रीज़ के साथ कोई एक मुश्तरका आर्गूमेंट नहीं लेके आ सकते। तो जब भी बात होती है तो वो ये कहते हैं ठीक है जी पाकिस्तान की हम सुन लेते हैं, ये कीनिया की सुन लेंगे, ठीक है हम इसकी भी सुन लेंगे, आइवरी कोस्ट की भी, लेकिन चाइना डेवलपिंग कंट्रीज़ में कब से आ गया। तो चाइना को साइड पे हो जाना चाहिए, इंडिया को साइड पे हो जाना चाहिए, ब्राज़ील को, साउथ अफ्रीका को, इनको साइड पे कर दें, बाकी जो है उनको हम अलहदा से ट्रीट करते हैं। तो ये एक तो ये वहाँ पे ये इशू आता है। वहाँ पे जो 2-3 मेजर चीज़ें हैं जिन पे कि कुछ ना कुछ डिसीजन होने की तवक्को है, गो कि वो उस तरीके से नहीं होगा जैसे कि डेवलपिंग कंट्रीज़ चाह रहे हैं। एक तो पेरिस में डिसाइड हुआ था कि क्लाइमेट फाइनेंसिंग फ़ंड बनेगा, क्लाइमेट फ़ंड, जिसमें हर साल $100 बिलियन कंट्रीब्यूट करेंगे जो अमीर ममालिक हैं। वो अभी तक उस तरीके से नहीं बन सका। पेरिस में ये डिसाइड हुआ था, लेकिन पिछले साल की उसकी जो एक स्टेटमेंट आई थी उसमें पिछले साल $80 बिलियन आए थे, लेकिन उस $80 बिलियन में से भी बहुत से ऐसे फंड्स थे जो कि रीब्रांड करके उसमें डाल दिए गए थे। यानी अगर कर्ज़े दिए गए हैं या टेक्निकल असिस्टेंस दी गई है या सॉफ्ट लोन है, तो वो उन मुल्कों ने अपना रिपोर्ट कर दिया
کہ جی ہم نے اتنے پیسے کلائمیٹ فنانسنگ کے لیے دے دیے ہیں، تو ابھی تک وہ $100 بلین کا وہ فنڈ پورا نہیں ہو سکا. تو ایک تو اس پہ بات کی جائے گی. اور کووڈ کے بعد تھوڑا سا جو ڈیولپنگ کنٹریز کا کیس زیادہ اسٹرانگ ہو گیا ہے، کیونکہ ڈیولپنگ کنٹریز کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ ممالک ٹریلین آف ڈالرز جو ہیں وہ اپنے ملکوں میں کووڈ سے بچنے کے لیے وہ اس کو فسکل اسٹیمولس پیکج کے طور پہ دے سکتے ہیں. امریکہ نے $2.3 ٹریلین دیے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جی پھر $100 بلین تو ایک پینٹ ہے جو کہ آپ پوری دنیا کے لیے مانگ رہے ہیں. اور اگر کووڈ مشترکہ مسئلہ ہے تو پھر کلائمیٹ چینج بھی مشترکہ مسئلہ ہے، تو شاید اس پہ کوئی نہ کوئی پروگرس جو ہے وہ ہو جائے. سعودی عربیہ میں جو گرین انیشیٹو سمٹ جو پچھلے 2 روز سے شروع تھا، جو آج ختم ہوا ہے، یہ بھی اسی سے ملتی جلتی ایک کڑی ہے، چونکہ تیل پیدا کرنے والے ممالک پہ ایک بہت بڑا اس وقت اخلاقی دباؤ ہے کہ جی وہ چونکہ فاسل فیول پیدا کر رہے ہیں تو وہ رسپانسیبل ہیں اس کلائمیٹ کو پلیوٹ کرنے میں، اور ان کو اس وقت کچھ پریکٹیکل سٹیپس لینے چاہیے. تو کل وہاں پہ سعودی عرب میں جو اعلان ہوا ہے، وہاں پہ انہوں نے اپنا ایک گرین انیشیٹو فنڈ بنایا ہے جس میں $1 بلین جو ہے وہ ٹو بگن ود سعودی عربیہ نے پلیج کیا ہے. اور انہوں نے کہا ہے باقی تیل پیدا کرنے والے ملکوں سے مڈل ایسٹ میں کہ وہ بھی کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کریں تاکہ جب وہ گلاسکو پہنچیں تو وہاں پہ ان کو بہت زیادہ شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے. دوسرا جو وہاں پہ ایشو آئے گا وہ ہے لاس اینڈ ڈیمیج. پیرس میں اس چیز پہ تو بات ہوگی کہ ایک لاس اینڈ ڈیمیج کمپنسیشن ملے گی، لیکن کون سے لاسز اور ڈیمیجز ایسے ہیں جو کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اس کی ڈیفینیشن طے نہیں ہو سکی تھی، اور اسی ڈیفینیشن پہ اس وقت اعتراض ہے. یعنی اگر پاکستان چاہے کہ پاکستان اس میں کوئی کمپنسیشن لینا چاہ رہا ہے تو پاکستان کو کون سا ایسا کرائٹیریا ہے جس پہ عمل کر کے ثابت کرنا ہوگا کہ ہمارے ہاں اگر ہیٹ ویو آئی ہے، اگر فلڈ آیا ہے، اگر کپاس کی فصل اچھی نہیں ہوئی، گندم کی فصل اچھی نہیں ہوئی، تو وہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہے. تو وہ جو اس کی جزیات ہیں اس پہ ابھی تک کوئی سمجھوتا، کوئی ایگریمنٹ نہیں ہو سکا. اور دوسرا اس پہ اگر ہو بھی جاتا ہے تو پھر اگلا جو کنٹروورشل پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ کیا وہ کمپنسیشن کلائمیٹ فنانسنگ فنڈ سے ہوگی یا اس کے لیے ایک علیحدہ سے فنڈ بنایا جائے گا. تو ابھی اس پہ بھی کوئی قابل ذکر پیش رفت جو ہے وہ نہیں ہو پائی ہے. ایک اور جو اس میں امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہر کاپ میں رہی ہے وہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہے. ہمارے جیسے ملک جو ہیں وہ یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ پیسے نہ دیں لیکن آپ اپنے جو انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس ہیں وہ ویو آف کر دیں کچھ چیزوں پہ. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ سولر انرجی پروموٹ کریں، ہم یہاں پہ ونڈ انرجی پروموٹ کریں، تو وہ جو ساری اس کی ٹیکنالوجی ہے اس کی شاید ہم یہاں اگر ہم الیکٹرک وہیکل یہاں پہ بنانا چاہیں تو وہ جو ساری ٹیکنالوجی ہے وہ ہمارے بس سے باہر ہے اس کو پرچیز کرنا، اس کے انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس پے کرنا. تو یہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہمیشہ سے ڈیولپنگ کنٹریز کا مطالبہ ہوتا ہے. اس پہ پیرس میں اگر آپ پیرس ایگریمنٹ پڑھیں تو جو یہ 2 لائنر تو آ گیا تھا کہ جی اس پہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، لیکن اس فیسیلیٹیشن کی نیچر کیا ہوگی، فنڈڈ ہوگی، نان فنڈڈ ہوگی، کس ملک کو ملے گا، اس پہ کوئی بات نہیں ہوئی تھی. تو یہ ایک اور وہاں پہ پوائنٹ ہوگا جس پہ کہ کافی ساری ڈسکشن جو ہے وہ ہوگی. ایک فائنل پوائنٹ جو اس میں آئے گا جو کہ لگ رہا ہے کہ اس کا میجر ایک پائیوٹل پلر بنے گا ڈسکشن کا، وہ رینیویبل انرجی ہے. اب فاسل فیول کی پرائسز اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں، آپ نے دیکھا ہے کہ پوری دنیا میں جو ہے اگر آپ گیس کی قیمت دیکھتے ہیں تو پچھلے 1 سال میں وہ 1000% اس میں اضافہ ہو گیا ہے. کوئلے میں آپ دیکھ لیں، فرنس آئل میں دیکھ لیں، کروڈ آئل جو ہے، تو لگ یہ رہا ہے کہ جتنی تیزی کے ساتھ یہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں ڈیولپنگ کنٹریز میں یہ ایک ایڈڈ اسٹیمولس بنے گا کہ ہمارے ہاں لوگ آٹومیٹکلی رینیویبل پہ جانا شروع کر دیں گے. جیسے کسی زمانے میں جب ڈیزل یہاں پہ سستا ہوتا تھا پیٹرول کے مقابلے میں تو لوگ گاڑیاں خرید کے اس میں ڈیزل انجن رکھواتے تھے. پھر CNG آ گئی، وہ سستی تھی، لوگوں نے آٹومیٹک CNG کی جانب شفٹ کرنا شروع کر دیا. تو اب جس طریقے سے یہ فاسل فیول اور یہ اگلا 1 سال کافی مہنگا رہنے کا امکان ہے انرجی کا، تو یہ ڈیولپنگ کنٹریز میں اگر ٹیکنالوجی مل جاتی ہے تو یہاں پہ مجھے لگ رہا ہے کہ سولر انرجی کے پینل جو ہیں وہ اسی طریقے سے پاپولر ہو جائیں گے جیسے ڈش انٹینا کسی زمانے میں آیا تھا، بہت مہنگا تھا، اور اس کے بعد ہمارے جو یہاں پہ لوکل مینوفیکچر تھے انہوں نے اس کو اتنا کامن کر دیا کہ
ہر جگہ پہ ہر کونے میں آپ کو ڈش اینٹینا ملتا تھا. تو ہمارے ہاں تو سولر انرجی کافی زیادہ پاپولر ہونے کے چانسز لگ رہے ہیں اگر ٹیکنالوجی آ جاتی ہے. ویسٹرن ورلڈ جو ہے وہاں پہ چونکہ سولر تو ہے نہیں ہے، ونڈ ہے، وہاں پہ ایک ریزنٹمنٹ آ رہی ہے کہ جی یہ جو فاسل فیول ہیں اس کو فوری طور پہ فیز آؤٹ نہ کیا جائے. وہاں پہ فاسل اور یہ انرجی مہنگی ہونے کی وجہ بھی یہی ہے کہ وہاں پہ اب کاربن ٹیکس عائد ہو گیا ہے. تو کاربن ٹیکس اور کاربن پرمٹس، تو اگر وہاں پہ کسی کو بجلی بنانی ہے اس سے گیس سے یا کوئلے سے، اگر وہاں پہ ان کو اپنی انڈسٹری چلانی ہے تو ان کو کاربن ٹیکس دینا پڑتا ہے، اور وہ جو کاربن ٹیکس ہے وہ انفلیشن وہاں پہ بڑھا رہا ہے. تو ویسٹرن ورلڈ میں ایک ریزسٹنس آ رہی ہے رینیویبل انرجیز کے لیے. ہمارے ملکوں میں چونکہ سورج کی ہم توانائی سے مالا مال ہیں، یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کی جو ہے گروتھ وہ ماشاء اللہ کافی ہوگی.